السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے اور میں دیکھ رہی ہوں جو آپ گیٹ اپ سے اور اب جب بولے ہیں تو مجھے لگ رہا ہے آپ پٹھان ہیں. جی بالکل, میں پختون ہوں, سوات کا, سوات سے میرا تعلق ہے. ماشاء اللہ سوات اتنی خوبصورت جگہ اور وہاں کے پیار کرنے والے, محبت کرنے والے, مہمان نواز لوگ ہیں وہاں کے. مجھے جس چیز کی خوشی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر پنجابی میوزک ہے ہمارا, فوک میوزک پنجابی, لیکن اس پہ یہاں پہ تھوڑی دیر پہلے سندھی بھی موجود تھے, بلوچی بھی موجود تھے, اردو سپیکنگ بھی تھے, مطلب ہر قوم اور ہر ذات کے لوگ موجود تھے اور سب اتنا انجوائے کر رہے تھے. مطلب کوئی فرقہ واریت یا ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ یہ پنجابی ہے یا ڈھول ہے تو ہم انجوائے نہیں کریں گے. میرے خیال سے میوزک کی کوئی زبان نہیں ہوتی, تو میں آپ کے منہ سے سننا چاہتی ہوں کہ آپ کے کیا جذبات ہیں. میں تو یہی کہوں گا کہ اصل میں یہ تو پیسے کمانے والوں کے طریقہ کار ہے, یہ پنجابی ہے, یہ پختون ہے, سندھی ہے, ہم سب بھائی ہے اور ایک کلمہ پڑھنے والے بھائی ہے. پھر ہم بہنوں کو نکال دیا پیچھے, آپ تو ہماری سب سے پہلے آپ ہماری بہن ہو اور ہم سب ایک ہے. یہ غلط بات ہے کہ یہ پنجابی ہے, سندھی ہے, ہم سب ایک ہے. اور خاص کر مجھے جو ہے نا استاد کے ساتھ بہت زیادہ مزہ آیا کیونکہ میں خود ایک ملنگ ہوں, فقیر ہوں, اور فقیروں کے ساتھ ہی مجھے زیادہ مزہ آتا ہے. اور آپ لوگوں کا بھی شکریہ کہ آپ لوگوں نے جو ہے نا یہاں پہ آ کے آپ لوگوں نے اور بھی دو چار چاند لگا دی ہے. بس آج کے شو کو تو چار چاند لگ رہے ہیں, اس کی وجہ یہ کہ ہمیں اتنے خوبصورت لوگ اور